بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ اس فرمان کے مطابق یہ جو عمل ہے یا یہ جو دعا ہے، اس میں 99 بیماریوں کا علاج ہے، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا حول ولا قوة الا باللہ، 99 بیماریوں کی دعا ہے، جن میں سے سب سے چھوٹی بیماری پریشانی ہے۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یعنی اگر آپ پریشان ہیں یا ڈپریشن کا شکار رہتے ہیں تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا اور آپ کی پریشانی دور ہوگی۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر آپ یہ پڑھتے رہیں تو 99 بیماریاں آپ کے جسم سے ختم ہو جائیں گی۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور اگر کسی دوست نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔